के शहरी का हक बनता है कि वो सियासत में अगर पार्टिसिपेट करना चाहे तो वो करे, लेकिन ये जो एहतसाब की आप बात कर रहे हैं कि ये अवाम ने अगर लाइन ड्रॉ करनी है तो लेट हिम कम इन दी इलेक्शंस एंड वील सी कि कितने लोग उनको वोट करते हैं। इसके लिए मैं आपसे अर्ज कर दूं, इसके लिए बात ये, उसके लिए जरूरी होती है लिटरेसी रेट। लिटरेसी रेट तो है ही नहीं हमारे हाथ, तो ये मीडिया है जिसके जरिए सुनती कान और देखती आंखें जो है वो फैसला करती हैं, क्योंकि लोगों में अकल और शऊर तो नहीं है। तालीम ही जरूरी है, जो तालीम जो है वो इंसान को एक ऐसी मंजिल पर ले जाती है जहां वो सोचने पे मजबूर होता है। बहुत बहुत शुक्रिया अनवर साहब आपके कॉल का और आपके इस मैसेज का। जावेद साहब आपसे पूछना चाहूंगी, इन्होंने कहा कि जी हमारे पोल्स यानी जो मैं मतलब अखज़ कर पाई हूँ इनसे, कि उन्होंने कहा जी पढ़ाई लिखाई लिटरेसी आगही बहुत ज़रूरी होती है, वो नहीं है तो हम बार बार उन्हीं चेहरों को उन्हीं लोगों को वापस ऐवान में पाते हैं। आपको लगता है कि परवेज मुशर्रफ के केस में विल दैट बी हेल्पफुल टू हिम, क्योंकि एलीट ज्यादा नजर आए हैं उनके साथ? आपने जो बड़ी एक अहम बात की कि ये जो बैलेट बॉक्स जो होता है ये बहुत बड़ी एक चीज़ होता है और इसका इर्तिका होता है। ये अचानक लोग सही फैसले नहीं करते हैं, ये खुद एक एवोल्यूशनरी प्रोसेस है और सबसे बड़ी ऑडिट यही है, सबसे बड़ी अकाउंटेबिलिटी खुद ये इनहेरेंट बैलेट बॉक्स ही है, अवाम के फैसलों की रेस्पेक्ट करना। अब चूंकि आपने अवाम को ये तो करवाया नहीं पूरा प्रोसेस, तो अभी तक अवाम की वो एक्सरसाइज जो है राइट डिसीजन वाली हुई नहीं। मुशर्रफ साहब हों या ये डेमोक्रेट्स हों या डिक्टेटर्स हों, पाकिस्तान इस वक्त डिवाइडेड है बेसिकली। एक डिक्टेटोरियल चल रहा है करंट, आज मुशर्रफ नहीं है उसके अंदर, यह ही और बात है। एक डेमोक्रेटिक करंट्स हैं जो चल रहे हैं, दोनों पैरेलल जा रहे हैं। अब वो जो डेमोक्रेटिक करंट है वो इसको तब निगेट करेगा जब वो इर्तिका करेगा। अगर इर्तिका नहीं करेगा तो बेचारी एम्ब्रियोनिक फॉर्म की डेमोक्रेसी है जो चल नहीं सकती। आपने मुशर्रफ को लेजिटिमेट किया, यही सुप्रीम कोर्ट थी, फिर 3 नवंबर की जो दोबारा जो एक्स्ट्रा कॉन्स्टिट्यूशनल मुशर्रफ साहब ने किया उसको आपने लेजिटिमेट नहीं किया, ठीक है ना। वो साहब नहीं आ रहे हैं, पार्टी बनाना चाहते हैं, वो साहब आए, अवाम के पास आए, पता चले कि क्या क्या हिसाब किताब है, किस तरह से। बिल्कुल ये उनका हक बनता है। अगर आर्टिकल 6 का वो हिसाब किताब न लगाया जाए या जिस तरह से जरदारी साहब पे एनआरओ न लगाया जाए, क्योंकि पास्ट एंड क्लोज ट्रांजेक्शंस होती हैं, डॉक्ट्रिन ऑफ पास्ट क्लोज ट्रांजेक्शंस होती हैं। माजी को माजी बनाना पड़ता है, अगर माजी को माजी नहीं बनाया गया तो फिर आगे के रास्ते नहीं निकल सकते। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट दैट यू रेज़्ड जावेद साहब। मुझे ये बताएं कि हम जो ओवरऑल सिचुएशन को अगर स्टडी करते हैं पॉपुलैरिटी वाइज, जो लोग अक्सर एक इल्ज़ाम लगाते हैं ना कि जी आपके साथ तो एलीट्स हैं, ठीक है लंदन में तो सूट और टाई पहनना उनकी मजबूरी थी या वेदर ऐसा था, लेकिन कराची, लाहौर, इस्लामाबाद जहाँ जहाँ उनका खिताब लाइव नशर हो रहा था और एक पार्टी की हम प्रेजेंस देख रहे थे, उसमें भी हमें ज़्यादातर एलीट लोग नज़र आए और हम कहते हैं कि जी शायद ग्रास रूट से वो जुड़े हुए नहीं हैं। लेकिन आप इस बारे में क्या कहेंगे कि मुशर्रफ इन द वर्स्ट ऑफ हिज डेज, यानी जब वो प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान थे, उस वक्त जितनी लोएस्ट उनकी पॉपुलैरिटी थी, द प्रेजेंट गवर्नमेंट अपने बेहतरीन डेज में भी उतनी पॉपुलैरिटी भी रीच नहीं कर पा रही, ना सिर्फ पाकिस्तान में बल्कि इंटरनेशनल कम्युनिटी में भी हम देख रहे हैं कि जब से ये फ्लड रिलीफ एक्टिविटीज़ हैं पॉपुलैरिटी बहुत डैमेज्ड है पाकिस्तानी गवर्नमेंट की। क्या कहेंगे आप? अब जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब थे, 74 में फ्लड आते हैं, 76 में फ्लड आते हैं, जुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब की पॉपुलैरिटी कहीं नहीं जा रही, क्योंकि वो डैम्स पे खड़े होते थे, वो रातें वहाँ गुजारते थे और खुद बेलचा उठा के वो भर के लोगों को दिखाते थे इस तरह। अब रज़ाई साहब की वाकई ये डैमेज हुई पूरी की पूरी। देखिए जो मुशर्रफ साहब की पॉपुलैरिटी को हम गाज कर रहे हैं वो हम अपने एलिमेंट्स सही नहीं रख रहे हैं। गाज करने का मकसद ये नहीं है कि वो बार बार टीवी पे आ रहे हैं, बार बार लोग उनको जानते हैं। कितना बुरे लोग तरीके से लोग जानते हैं, कितना अच्छे तरीके से लोग जानते हैं, इसमें डिवीजन होगी। लेकिन पावर कंसिडरेशंस एक और एलिमेंट होता है पॉपुलैरिटी का, जो पॉलिटिकल डायमेंशन होती है। क्या मुशर्रफ साहब बहुत पॉपुलर तो हैं, क्या वो जीत भी सकते हैं, क्या वो लोगों में डायनामिक्स उसकी परख वो होती है, कैंडिडेट ला भी सकते हैं, जिस तरह से पीएमएलक्यू थी कल उनके साथ, आज पीएमएलक्यू नहीं है उनके साथ, क्योंकि पीएमएलक्यू बेसिकली प्योरली अ पार्टी, अ ग्रुप, अ बंच that thinks from where the power is coming and अपॉर्चुनिस्ट कहेंगे आप उनको? अपॉर्चुनिस्ट कहा जाएगा, प्योरली अपॉर्चुनिस्ट कहा जाएगा। इंतहाई बड़े मौके पर पाकिस्तान की तारीख के ये वो एलीट है जिसने पाकिस्तान को इस नहत पे पहुंचाया है और मतलब
جاوید ایک بڑا پاپولر جملہ تھا, مجھے اچھی طرح یاد ہے 9/11 کے بعد جب انویژن آف یا اٹیک آن افغانستان ہونے والا تھا, پرویز مشرف کیم آن ٹیلی ویژن اینڈ ہی سیڈ کہ جی میں نے جو مشورہ کیا ہے جس طرح ہم سمجھ پائے ہیں, انہوں نے تاریخ کا بھی حوالہ دیا, دین کا بھی حوالہ دیا, انہوں نے کہا کہ بڑی مشکل سے چھوٹی مشکل کو اپنا لینا زیادہ آسان ہوتا ہے. آپ نے جیسے خود کہا کہ ملک اس وقت جس نہج پہ پہنچا ہوا ہے, جس طرح کے اکنامک, پولیٹیکل اینڈ سوشل کرائسس کا ہمیں سامنا ہے, وار اور ٹیرر بھی ساتھ چل رہی ہے, دہشت گردی کی فضا بھی عام ہے, کیا آپ کو لگتا ہے کہ ایسے سیناریو میں مشرف کی دوبارہ سیاست کے میدان میں انٹری شاید لوگوں کو وہ دوسرا سلوشن پرووائڈ کر دے؟ ایگزیکٹلی, مشرف صاحب نے اپنے آپ کو کنکر, وہ جس طرح استاد بڑے غلام علی کی ٹھمری ہے نا, کنکر مار جگہ گئے اور جمنا کے چوراہے پہ جو ہے اس نے کنکری جو ہے وہ ماری تو ہے کہ اسے کس طرح سے وہ ایک اس میں واقعی وہ نظر تو آیا ہے کہ وہ ایک پاور ہے اور لوگوں کو اور ان کو کرنا آتا ہے, مینیپولیٹ کرنا, جس طرح سے نواز شریف کو انہوں نے ٹارگٹ بنایا, پورا اچھا خاصا ان کو ٹارگٹ بنا کے. وہ نواز شریف صاحب میرے لیے بڑے محترم ہیں, لیکن ان کے بارے میں ماضی میں یہ کہا جاتا ہے کہ جی وہ کوئی پھجے کے پائے کھاتے ہیں, کوئی اس طرح ہے, سوچتا کم میں, چل پڑتا ہے پھر بعد میں سوچتا ہے. تو انہی چیزوں کی امیجز پہ انہوں نے جا کے ایک اور مطلب آگ لگائی اور انہوں نے کہا کہ جی اس طرح سے, تو ایک نواز شریف کو ڈیمیج کرنے کی ان کی ایک بنی. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ ہی از انٹیلیجنٹ, ہی از شریوڈ. So he knows how to play with media. اگر آپ اس بارے میں کامنٹ کرنا چاہتے ہیں, the number is 35371484 یا پھر 35371478. کال کیجئے, مجھے بتائیے کہ آپ نے اس پورے خطاب کو جس کو میڈیا میں کافی ہائپ ملی, کیا آپ کو لگتا ہے کہ میڈیا کا کردار یہاں پہ جسٹیفائڈ بھی تھا یا نہیں؟ کیونکہ somehow مشرف has always been in news, جو ہم شروع سے آخر تک ابھی بھی بات کر رہے ہیں. جب ان پہ تنقید ہوتی ہے تب بھی تمام چینلز پہ تنقید ہوتی ہے, جب وہ لائیو خطاب کرتے ہیں لندن سے تو بھی تمام کے تمام چینلز پہ اس کو براہ راست نشر کیا جاتا ہے. تو کیا کہیں گے؟ اور اس کے بعد فوری طور پہ یعنی کہنے والے ایک تو ہونا کہ جی نان ایونٹ ہے, ہمیں کوئی فرق ہی نہیں پڑتا, لیکن ان کے خطاب کے چند منٹ بعد ہی بڑے سے بڑے پولیٹیشنز, منسٹرز اور پارٹی لیڈرز کو آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اس پہ کامنٹ بھی کر رہے ہیں. اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ جہاں کہیں بھی تھے, اپنے ڈرائنگ رومز میں تھے یا پھر کسی ایوان میں بیٹھے تھے یا کسی پریس کانفرنس میں تھے, they were keyed in, they were glued in, they were watching مشرف. تو یہ جو اتنی کلوز اسکروٹنی ہے جاوید صاحب, تو اٹ شوز کتنی کلاس کے occupied with him and he made that momentum gain that weight. اور اس نے اور بھی اس کو کہا کہ ذرا ہمارے بارے میں سوچیے. لیکن کہنے کا مقصد یہ ہے کہ جو ایک چیز بڑی واضح انداز میں نظر آتی ہے کہ سوائے جنرل پرویز مشرف کے ان کے علاوہ کوئی ان کے ساتھ نہیں تھا, جو کہ یہ شیخ رشید صاحب جو بڑے آخر تک رہے وہ بھی نہ رہے, اور اتنی بڑی جو ان کی پوری ٹیم تھی جو بھی پیر پگار صاحب کے پاس بھاگتی ہے, کبھی یہ بھاگتی ہے, کوئی نہ کوئی کسی جرنل کو کھڑے کرنے کے چکر میں ہے کہ خدا را کوئی جنرل صاحب کھڑے ہو جائیں اور ہم. That's very interesting جاوید صاحب, because very recently this last weekend Thursday ہم نے ایک ایونٹ آرگنائز کیا تھا, ایک مینجمنٹ کانفرنس تھی لاہور میں, اور وہاں پہ اسی طرح کے ایک سبجیکٹ پہ کہ ہاؤ ٹو مینج اینڈ بلڈ پاکستان ان دیز چیلنجنگ ٹائمز, عمران خان صاحب کو ہم نے بلایا. تو ان کا کہنا یہ تھا کہ جی ٹیم بلڈنگ اکثر پس پردہ ہو رہی ہوتی ہے, ٹھیک ہے آپ ٹیم ممبرس کو نام سے نہ جانتے ہو کیونکہ وہ بھی ایک ون مین شو لے کے چل رہے ہیں. پرویز مشرف صاحب پہ بھی یہ الزام لگا رہا ہے. آپ کی بات میں آگے کنٹینیو کروں گی, ایک اور کالر ہمارے ساتھ ہیں, آئیے ان کی بات بھی سن لیتے ہیں. ہیلو جی, السلام علیکم. السلام علیکم جی, کون صاحب بات کر رہے ہیں؟ صدیقی بول رہا ہوں کراچی سے. جی, کیا کہیں گے صدیقی صاحب؟ بھئی یار جو آپ کا ٹاپک ہے, ٹاپک تو اچھا ہے, لیکن آپ لوگ بیسک ایشو کو نہیں چھوڑ رہے. جی, اس لیے کہ ہمارے یہاں پاکستان میں جو الیکٹورل سسٹم ہے وہ اتنا خراب ہے کہ ایک صاحب جو پنڈی کے جی ایچ کیو میں پیدا ہوئے, پلے بڑھے, ان کو الیکشن کے لیے باہر نظر جا کے الیکشن لڑنا پڑا کیونکہ ان کی برادری وہاں رہتی ہے. اچھا, دوسری طرف سے چودھری شجاعت جو ہیں کہیں اور جا کے الیکشن نہیں لڑ سکتے اس لیے کہ ان کی برادری وہاں رہتی ہے. تو یہ چیز اس سے کیسے باہر نکلیں گے؟ جب تک کہ اس سے باہر نہیں نکلیں گے اس وقت تک کیسے پاکستان میں بہتری آئے گی, خاندانی سیاست کیسی رہے گی؟ بالکل صحیح کہہ رہے ہیں. ابھی آپ نے کہا کہ خاندانی سیاست کو تو ہم نے بالائے طاق رکھا ہے. مشرف صاحب کی بات ہو رہی ہے جو کئی حلقوں میں مانا جاتا ہے کہ عامر تھے اور ان کی جو نا ڈکٹیٹرشپ کا ان کا دور تھا, ان کے سیاست میں باقاعدہ اپنے سیاسی کریئر کے آغاز کو آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ ان کا نیا خیالی کریئر دیکھیے, میں نہ پرو مشرف ہوں نہ اینٹی مشرف ہوں, میں پرو پاکستانی ہوں. جی, اور اس نے ایک پتھر ڈالا ہے جیسے آپ کے مہمان کہہ رہے تھے, کنکر ڈالا ہے, اتیاش پیدا کیا ہے. جی, چاہے وہ الیکشن جیتیں یا ہاریں, ان کی پارٹی اگر بیس بنا لیتی ہے اور پارٹی کے مینیفیسٹو کے حساب سے ایک الیکشن نہیں, 2 الیکشن نہیں, 3 الیکشن سے ہی
لیکن ایک دیش بن جائے گا اور پاکستان بہتری کی طرف جائے گا. ضروری نہیں ہے کہ مشرف صاحب جیت کے دوبارہ صدر بن جائیں. ان کی پارٹی کا مینیفیسٹو قابل قبول ہوگا تو وہی کافی ہے. یعنی بہت بہت شکریہ. انہوں نے کہا کہ جی 9 نکات پرویز مشرف نے پیش کیے ہیں. انہوں نے کہا کہ جی یہ ہمارا پارٹی ایجنڈا ہے. اٹ سیمز ویل تھاٹ, کیونکہ اکثر ہماری پارٹیز میں اس طرح کا آپ کے سامنے ہوتا ہے کہ ایجنڈا تو ہوتا ہے, مینیفیسٹو تو لے کے آتے ہیں, لیکن اس کو فالو کس حد تک کیا جاتا ہے یہ ایک بہت بڑا سوال ہے. اس کے علاوہ بھی بہت سارے امپورٹنٹ پوائنٹس ہیں نواز شریف کے حوالے سے اور قاہرہ صاحب کے حوالے سے, اسپیشلی NRO کی جو فیصلہ آ چکا ہے اس کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے. جاوید صاحب کا بیک گراؤنڈ بھی, ہی از اے لائر, تو ان سے جانیں گے کہ امپلیمنٹیشن میں آج کی سیر سرخیاں ہیں کہ 13 اکتوبر کے بعد بھی حکومت قائم رہے گی جب NRO کے 2 سٹیک ہولڈرز, 2 میجر سٹیک ہولڈرز یعنی گورنمنٹ, NRO بینیفیشریز اور دوسری طرف پرویز مشرف. ایک طرف جب ہم کہتے ہیں کہ NRO بینیفیشریز کے نقصان میں آنے کے باوجود بھی حکومت قائم رہے گی تو کیا اثر پڑ سکتا ہے پرویز مشرف کے سیاسی کریئر پہ, یہ جانیں گے, اس پہ بات کریں گے اور آپ کی کالز بھی لیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے بعد.